we're either going to get a deal or it's going to be unfortunate for them. And you said today 10 days. Have you given them a deadline firm to make a deal? I would think that would be enough time, 10, 15 days, pretty much maximum. मशरिक़ वस्ता में जंग के बादल मजीद गहरे। अमरीका की एक बार फिर ईरान को धमकियां, 10 से 15 दिन का अल्टीमेटम दे दिया। तेहरान के साथ मुआहदा होगा या फिर उन्हें इंतहाई संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। अमरीकी सदर ने खबरदार कर दिया। सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ महदूद फौजी कार्रवाई पर संजीदगी से गौर कर रहे हैं। अमरीकी अखबार का दावा, सरकारी और जौहरी अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। हमला हुआ तो खित्ते में दुश्मन के तमाम अड्डे और तंसीबात हदफ होंगी। ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा को आगाह कर दिया, जारियत की सूरत में सख्त जवाब का ऐलान। अमरीकी सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, सदर ट्रंप का टैरिफ बढ़ाने का इकदाम कलअदम करार। रिमार्क्स दिए, ग्लोबल टैरिफ गैर कानूनी है। अमरीकी सदर ने इख्तियारात से तजावुज किया, वसी सतह पर टैरिफ नाफिज नहीं कर सकते। पाकिस्तान और अमेरिका दहशतगर्दी के खिलाफ एक पेज पर ताउन मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक। वाशिंगटन में वजीर आजम शहबाज शरीफ और अमरीकी वजीर खारजा की मुलाकात। स्ट्रेटेजिक शराकतदारी पर इत्मीनान का इजहार। दो तरफा तिजारत और मौशी सरगर्मियां बढ़ाने पर जोर। मार्को रूबियो का गाजा बोर्ड की हिमायत पर पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। वजीर आजम की दीगर आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें। शहबाज शरीफ की बहरीन के फरमारवा, आज़रबाईजान, उज़्बेकिस्तान, कजाकिस्तान और इंडोनेशिया के सुदूर से बातचीत। अहम बैनुल अक़वामी और इलाक़ाई उमूर पर गुफ्तगू। गैर रस्मी गर्म जोशी का मुजाहरा। वज़ीर आज़म से यूनाइटेड स्टेट्स इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव भी मिले। पाकिस्तान में सरमायाकारी बढ़ाने में दिलचस्पी का इजहार। पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम IMF ने तस्लीम कर लिया। 14 साल में पहली बार करंट अकाउंट सरप्लस खुशाइन करार। बुनियादी सरप्लस प्रोग्राम के मुताबिक था। मुल्क में महंगाई मजमूई तौर पर काबू में रही। मालियाती इदारे के प्रोग्राम के मुताबिक पाकिस्तान ने इस्लाहात की। हुकूमती पॉलिसी से मईशत को इस्तेहकाम मिला। डायरेक्टर कम्युनिकेशंस IMF जूली कोजेक की प्रेस ब्रीफिंग, कहा IMF का वफ्द 25 फरवरी से पाकिस्तान का बाज़ाब्ता दौरा करेगा। EFF प्रोग्राम के तीसरे जायजे पर बात होगी। मुल्क में गरीब के हालात बद से बदतर, तरक्की सिर्फ कागजों तक महदूद। पाकिस्तान में गुर्बत बढ़कर 28.9% तक पहुंच गई। 7 बरस के दौरान 7% का बड़ा इजाफा रिकॉर्ड। शहरी इलाकों में 11% इजाफे के बाद 17.4 और देहात में 36.2%। पंजाब में शरह 23.3%, सिंध में 32.6 और खैबर पख्तूनख्वा में 35.3% हो गई। बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा 47% रिकॉर्ड। मौशी नाहमवारी भी 28.4% इजाफे के बाद 32.7% हो गई। कोरोना वबा और IMF प्रोग्राम गुर्बत में इजाफे की बुनियादी वजूहात करार। एहसन इकबाल ने हालात इस नहज पर पहुंचने की वजह बता दी। डील और डील का तो क्या कोई बानी PTI के लिए कोई डील है? दुकान अपनी खुली रखना चाहते हैं। इस किस्म की कोई गुफ्तगू किसी लेवल पे भी कभी भी नहीं हुई। अफवाहें जो है ना, सिर्फ इस इश्यू को जो है मार्केट में ये प्रोडक्ट रखने के लिए जो है अफवाहें फैलाई जाती हैं। बानी PTI के लिए कोई डील है ना ढील। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने तमाम खबरों की सख्ती से तरदीद कर दी। समा से गुफ्तगू करते हुए कहा, बानी को बैरून मुल्क या बनी गाला मुंतकिल करने की कहीं कोई गुफ्तगू नहीं हुई। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अपनी नौकरी खतरे में है, इसीलिए उन्होंने रिहाई फोर्स का ऐलान किया। इकदाम गैर आईनी और गैर कानूनी। किसी भी किस्म की फोर्स का कयाम रियासत का इस्तेहकाक है। हुकूमत से कोई डील नहीं हो रही। बानी के इलाज के हवाले से राब्ता हुआ, अस्पताल मुंतकिल करके इलाज कराया जाए। तहरीक इंसाफ मौक़िफ़ पर डट गई। समाज से गुफ्तगू करते हुए असद कैसर का कहना है, हुकूमत बात करके पीछे हट जाती है। रिहाई के लिए फोर्स का क़याम एक तजवीज़ है, अभी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। हुकूमत बानी PTI की सेहत पर सियासत बंद करे। बानी की बहनों और जाती मुआलिज को एतमाद में लेकर इलाज कराया जाए। कोट लखपत जेल में कैद शाह महमूद कुरैशी और दीगर PTI रहनुमाओं का मुश्तरका खत। अपनी क़यादत से रमजान मुबारक में हर किस्म की एहतजाजी तहरीक मौखर करने की अपील। वजीर आजम का बानी PTI के खिलाफ फरजाना के सुप्रीम कोर्ट का ट्रायल कोर्ट को कार्रवाई रोकने का हुक्म। शहबाज शरीफ को नोटिस जारी। 3 रुकनी बेंच की केस जल्द समाअत के लिए मुकर्रर करने की हिदायत।
بانی پی ٹی آئی نے حق دفاع ختم کرنے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ ایم کیو ایم میں گروپ بندی کا تنازع سندھ اسمبلی پہنچ گیا۔ خالد مقبول گروپ کا ہوں، پی ایس پی والے دھمکیاں دے رہے ہیں۔ ایم این اے اقبال مسعود نے جان سے مارنے کی دھمکی دی، رانا شوکت کا واویلا۔ اسپیکر نے ایس ایس پی اور ایس ایچ او کو طلب کر لیا۔ وزیر داخلہ ضیاء الانجار کی رانا شوکت کو تحفظ فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ گورنر ہاؤس کی تقریب میں نفرت آمیز گفتگو ہوئی۔ پیپلز پارٹی کا پارہ اشتعال انگیزی کی شروعات ہو چکی۔ کراچی پہلے یہ ماحول دیکھ چکا، سندھ ایک ہے اور ایک رہے گا۔ شرجیل میمن کی گرج برس۔ سعید غنی نے کہا لسانی بنیادوں پر کام کرنے والے گروہ پھر متحرک ہو گئے، اس نوعیت کے پروگرام نہیں ہونے چاہیے۔ سندھ اور پنجاب میں گورنر کی تعیناتی کے لیے پیپلز پارٹی سے مشاورت کی جائے۔ گورنر سندھ بولے کبھی نہیں کہا کوئی تقسیم ہونی چاہیے، عوام کے مسائل کے حل کے لیے اختیارات کی تقسیم ہونی چاہیے۔ سانحہ سولجر بازار 16 وات پر فضا سوگوار۔ کراچی میں زمین بوس عمارت کا مالک اور بلڈر گرفتار، سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ گیس لیکیج سے دھماکے اور عمارت گرنے کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ افسوسناک واقعہ سحری کے وقت 3:47 پر پیش آیا۔ لوگ خوفزدہ ہو کر گھروں سے نکل آئے۔ انتہائی کم جگہ پر 3 منزلہ عمارت کی تعمیر پر بھی بڑا سوالیہ نشان۔ تعمیراتی کاموں پر خیبر پختونخوا حکومت کا ٹیکس لگانا قانونی قرار۔ سیلز ٹیکس آن سروسز ایکٹ کے خلاف اپیلیں خارج۔ وفاقی آئینی عدالت کا تحریری فیصلہ جاری۔ لکھا 27ویں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ آئینی بنیادوں پر قوانین کالعدم قرار نہیں دے سکتی۔ 18ویں ترمیم کے بعد سروسز پر ٹیکس لگانے کا اختیار صوبوں کے پاس ہے۔ بلوچستان میں صوبائی اور قومی اسمبلی کی نشستوں میں اضافہ ناگزیر۔ صوبائی اسمبلی نے قرارداد منظور کر لی۔ صوبائی اسمبلی کی نشستیں 65 سے بڑھا کر 85 کی جائیں۔ قومی اسمبلی کی نشستیں 20 سے بڑھا کر 28 کرنے کی تجویز۔ پشاور، چترال اور مالاکنڈ سمیت خیبر پختونخوا کے کئی علاقوں میں زلزلہ، شدت 5.6 ریکارڈ۔ سرگودا سمیت پنجاب کے دیگر اضلاع میں بھی جھٹکے محسوس۔ کابل سمیت افغانستان کے کئی شہر لرز اٹھے۔ زلزلے کا مرکز کوہ ہندوکش افغانستان تھا۔ پاکستان میں دہشت گردی کے لیے افغان سرزمین کا استعمال ناقابل تردید، شواہد منظر عام پر۔ باجوڑ میں ملنگی پوسٹ پر خود کو حملہ کرنے والا خارجی دہشت گرد بھی افغان شہری نکلا۔ احمد عرف عبداللہ ابو ذر صوبہ بلخ کا رہائشی تھا۔ ماہرین کے مطابق افغان شہریوں کا ملوث ہونا طالبان رجیم کی دہشت گردوں کی مکمل سرپرستی کا ثبوت۔ دہشت گردوں کو افغانستان میں محفوظ پناہ گاہیں میسر ہیں۔ گلوبل اے آئی سمٹ مودی سرکار کے لیے بدنما داغ، ہر روز رسوائی کی نئی کہانی۔ بھارتی نوجوانوں کا شرٹس اتار کر وزیر اعظم مودی کے خلاف احتجاج۔ امریکہ کے ساتھ تجارتی معاہدے پر تنقید، نریندر مودی کو بکاؤ قرار دے دیا۔ بل گیٹس کا خطاب آخری لمحات میں کینسل۔ چینی ٹیکنالوجی کی چوری کا معاملہ بھی پوری دنیا میں بدنامی کا باعث۔ T20 ورلڈ کپ کے سپر 8 راؤنڈ کے سپر مقابلوں کا کل سے آغاز۔ قومی ٹیم نیوزی لینڈ کے خلاف میدان میں اترے گی۔ میچ شام 6:30 بجے کولمبو میں شیڈول۔ شاہینوں کا پریکٹس سیشن بارش کے باعث منسوخ۔ میچ بھی متاثر ہونے کا خدشہ۔ نیوزی لینڈ کو اچھا کھیل کر ہی شکست دی جا سکتی ہے۔ ہیڈ کوچ مائک ہیسن کی پریس کانفرنس۔ T20 ورلڈ کپ کا آخری گروپ میچ، آسٹریلیا نے عمان کو 9 وکٹ سے شکست دے دی۔ 105 رنز کا ہدف کینگروز نے ہنستے کھیلتے بآسانی حاصل کر لیا۔ میگا ایونٹ میں دونوں ٹیموں کا سفر ختم۔ دل ٹین جیسا انداز، اسٹائل بھی ویسا ہی۔ وزیرستان کی 8 سال کی آئینہ وزیر کی بولنگ کے چرچے۔ انگلینڈ کے سابق کپتان مائیکل وان نے بھی شاندار قرار دیا۔ پشاور زلمی کا ننھی بولر کو ویمن لیگ کا حصہ بنانے کا اعلان۔ آئینہ کی اچھی تعلیم کے لیے حکومت سے اپیل۔ رمضان المبارک کا پہلا جمعہ، ملک بھر کی مساجد میں ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی روح پرور اجتماعات۔ مسجد اقصی میں مسلمان رب کائنات کے حضور سر بسجود۔ قابض اسرائیلی فوج نے صرف 10,000 افراد کو اجازت دی، رکاوٹوں کے باعث شدید مشکلات کا سامنا۔
اور رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ پر نور ساتیں رمضان المبارک کی خصوصی ٹرانسمیشن افطار کا سما بنو سما کی آواز سیزن 15 کا باقاعدہ آغاز مقابلے میں 40 امیدوار ایک سے بڑھ کر ایک شاندار آواز